इस साल बेंगलोर सेंट्रल जेल में मर्द हजरात 1200 से जायद और मुस्लिम खवातीन 60 पर 4 मौजूद है। इन सब के लिए सहरी इफ्तारी का निजाम है, तरावीह का भी निजाम है और ईद का भी निजाम किया जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह 2008 से 2025 तक आज तक काम चालू है। कोरोना में भी हमको अलाउ किया गया है। अल्लाह का बहुत बड़ा करम है, अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है। माह रमजान के दौरान अल्लाह को राजी करने, नेकियां बटोरने, आखिरत को संवारने के लिए मुसलमान इबादत के साथ तरह तरह के खिदमत खल्क, इंसानियत के काम अंजाम देते हैं। दोस्तों, आज हम एक ऐसी खामोश खिदमत की तफसीलात फराहम कर रहे हैं जो बेंगलुरु के सेंट्रल जेल में अंजाम दी जाती है। जी हाँ, जमीयत उलमा हिंद कर्नाटक के तहत जेलों में कैदियों के लिए सहरी, इफ्तार, नमाज तरावी, जुमे के खुतबे, जुमे की नमाज, ईद की नमाज के लिए खुसूसी इंतजामात किए जाते हैं। हर साल की तरह इस बार भी ये अनमोल खिदमत अंजाम दी जा रही है। जी हाँ, रियासत कर्नाटक की बड़ी जेलों में जमीयत उलमा हिंद के तहत मुस्लिम कैदियों के लिए सहरी, इफ्तार और इबादतों का एहतमाम किया जा रहा है। हर साल की तरह इस बार भी बेंगलुरु के सेंट्रल जेल में ये इंतज़ाम किया गया है। जमीयत उलमा हिंद कर्नाटक के सदर मौलाना इफ्तिखार अहमद कासमी ने कहा कि साल 2008 से बेंगलुरु की सेंट्रल जेल में माह रमज़ान के दौरान ये खुसूसी खिदमत अंजाम दी जा रही है। बेंगलुरु के मशहूर समाजी कारकुन अल्ताफ पाशा इस खिदमत में पेश रहते हैं। जी हाँ, अल्ताफ पाशा जेल में जाकर कैदियों के लिए सहरी और इफ्तार का इंतज़ाम कर रहे हैं। अल्ताफ पाशा की क़यादत में फ्रूट्स, गंजी, खजूर व दीगर अशिया एक तरकीब के साथ जेल में पहुंचाई जाती हैं। इस पूरे काम में मोहम्मद आरिफ साहब अल्ताफ पाशा का साथ देते हैं। दोस्तों, हर जगह पहुंचकर खिदमत करना आसान है, लेकिन जेल में पहुंचकर खिदमत करना इंतहाई मुश्किल और जोखम भरा काम होता है। इस नाजुक काम को अल्ताफ पाशा साल 2008 से अंजाम देते हुए आ रहे हैं। जमीयत उलमा हिंद कर्नाटक के सदर मौलाना इफ्तिखार अहमद कासमी की सदारत में ये खिदमत अंजाम दी जा रही है। तो चलिए मौलाना इफ्तिखार अहमद कासमी और अल्ताफ पाशा की ज़बानी सुनते हैं जेल में इस मर्तबा सहरी और इफ्तार के किस तरह इंतजामात किए गए हैं। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। हर साल की तरह जो है क्या इस साल भी जेल में कैदियों के लिए सहरी और इफ्तारी का इंतजाम हो रहा है मौलाना? अल्हम्दुलिल्लाह, गुज़िश्ता 18 साल से सन 2008 से जमीयत उलमा कर्नाटक के प्लेटफॉर्म से जेलों में मौजूद कैदियों के सुधार की तहरीक शुरू की गई और ये काम बेंगलुरु की सेंट्रल जेल से शुरू किया गया। अल्हम्दुलिल्लाह 2008 से अब तक ये काम अल्लाह ताला बराबर जमीयत उलमा कर्नाटक के इन खुद्दाम से ले रहे हैं, जिसमें नुमाया तौर पर रमजान में बेंगलुरु सेंट्रल जेल में मौजूद कैदियों की सहरी इफ्तारी का निजाम और रोजा खोलने के मौके पर फ्रूट, गंजी, इन सारी चीजों का निजाम अल्हम्दुलिल्लाह 18 सालों से जारी व सारी है। इस साल बेंगलुरु सेंट्रल जेल में मर्द हजरात 1200 से जायद और मुस्लिम खवातीन 60 पर 4 मौजूद है। इन सब के लिए सहरी इफ्तारी का निजाम है, तरावीह का भी निजाम है और ईद का भी निजाम किया जाता है। और इस काम के लिए कोई उमूमी चंदा भी नहीं किया जाता। कुछ अल्लाह के बंदे हैं मखसूस, उन हजरात की तरफ से ताउन हो जाता है और ये काम बराबर बिला नागा चला आ रहा है। इसमें
جو میدان میں کام کرنے والی شخصیت ہے وہ جناب الطاف احمد صاحب کی ہے، اور ان کے معاون جناب محمد عارف صاحب، یہ دونوں احباب میدان میں کام کرنے والے لوگ ہیں، چاہے وہ مارکیٹ سے غلہ لینا ہو، ترکاری لینا ہو یا فروٹ خریدنا ہو، اور ان سب کو لے کر کے سینٹرل جیل پہنچانا ہو، وہاں داخلے کے لیے جو انتظار کی زحمت برداشت کرنا ہو، یہ سارا میدانی کام اللہ تعالیٰ ان دونوں شخصیتوں سے لے رہا ہے، اور ہمیں بہت خوشی ہے کہ یہ نظام سینٹرل جیل میں ہونے کی وجہ سے بہت سارے قیدی روزہ بہت شوق سے رکھتے ہیں، بہت بڑی تعداد اس میں معصومین کی ہوتی ہے، تو ان کا روزہ، ان کا رونا یہ قابل دید ہوتا ہے، ان کی طلب اور تڑپ۔ تو الحمدللہ قیدیوں میں بہت سارے اس موقع سے تائب بھی ہو جاتے ہیں، بہت سارے تو معصوم ہوتے ہیں، اور جو انوسنٹ پہلی مرتبہ اتفاقی جرم ہو جاتا ہے وہ بھی بہت جو ہے اس موقع پر آپ دیدہ ہوتے ہیں اور ان کے غم میں مبتلا ہوتے ہیں، اور کسی طرح رہائی کے لیے اللہ سے دعاؤں میں مشغول ہوتے ہیں۔ اس موقع پر میں ہمارے ان دونوں ساتھیوں کا اور ان تمام ساتھیوں کا جو اس سینٹرل جیل کے لیے تعاون پیش کرتے، نقد کی شکل میں، غلے کی شکل میں، فروٹ کی شکل میں، یا دیگر ذرائع کے ذریعے جو تعاون پیش کرتے ہیں، ہم ان سب کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے۔ اور جمعیت علماء کرناٹک کے تحت یہ نظام اور ضلعوں میں بھی جاری ہے، جیسے رام نگر ہے، میسور ہے، شیموگا ہے، بلاری ہے، تو ان ایسے بیلگام ہے، ایسے اضلاع میں بھی جمعیت علماء کے تحت وہاں کی جیلوں میں موجود مسلم قیدیوں کے لیے روزہ رکھنے کا انتظام وہاں کی لوکل یونٹیں کیا کرتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ان تمام معاونین کو بہترین بدلہ عطا فرمائے۔ ہوم کا جو ماحول رہتا ہے کس طرح رہتا ہے؟ آپ کو کس طرح محسوس ہوتا ہے؟ تین قسم کے لوگ ہیں اندر تین قسم کے لوگ ہیں۔ ایک تو معصوم ہے، انہوں نے کوئی جرم نہیں کیا، پکڑے گئے بیچارے اندر ہے، یہ تو معصوم۔ ان کی طلب اور تڑپ اور یہ رہائی کے لیے ان کی کوشش، ان کی تڑپ ہم دیکھ نہیں سکتے۔ دوسرے وہ قیدی ہیں جو مجرم نہیں ہے، اتفاق سے کوئی جرم ہو گیا، نہیں کرنا چاہتے تھے ہو گیا، یہ لوگ بھی بہت پشیمان ہیں، بہت شرمندہ، کوشش میں ہے کہ نکلے تو گوشہ عافیت میں زندگی گزارے۔ ایک تیسرا طبقہ ہے جو عادی مجرم کا ہے، جرم کرتے کرتے ان کی عادت بن گئی ہے، اور وہ باہر نکلتے پھر کوئی جرم کر لیتے پھر چلے جاتے۔ یہ بہت تھوڑے ہیں، بڑی تعداد جو ہے اتفاقی مجرم اور معصومین کی ہے۔ تو عجیب و غریب ماحول اندر ہوتا ہے، اور جب ہم لوگ اندر جا کر واپس آتے ہیں تو جہاں تک ان کو ہمیں رخصت کرنے کی اجازت ہوتی ہے وہاں تک آ کے جب ہم باہر نکلتے ہیں وہ لوٹتے ہیں، اس وقت ان کے چہروں کی مایوسی ہم سے بھی نہیں دیکھی جاتی۔ بہرحال ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان تمام قیدیوں کی رہائی کے اسباب پیدا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نہ صرف یہاں کرناٹک میں بلکہ ملک میں، پورے ملک کی جیلوں میں بہت بڑی تعداد معصومین کی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی رہائی کے اسباب پیدا فرمائے۔ بتائیے جا رہے ہیں کیا اس مرتبہ بھی آپ کی خدمت چالو میں ہے سر؟ الحمدللہ 2008 سے 2025 تک آج تک کام چالو ہے۔ کورونا میں بھی ہم کو الو کیا گیا ہے، اللہ کا بہت بڑا کرم ہے، اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ آج تک ہم تھوڑی بہت مشکل آتی ہے وہ اللہ تعالیٰ اس کو یہ کرتا ہے۔ فیلڈ کے ورک میں کوئی دقتیں آتی ہیں؟ بہت آتی ہے، پھر بھی ہم اس کو سنبھال کے پھر انتظار کر کے یہ کر کے وہ کر کے پھر بھی ہم لوگ جاتے ہیں، انتظار کرتے ہیں، بہت کرنے کے بعد میں ہمیں پرمیشن ملتا ہے جانے کے لیے، جا کر پہنچاتے ہیں۔